یہ نہ کہے کہ کس طریقے سے امام حسین علیہ السلام نے عذاب کو اٹھا لینے کا حکم دیا, کیونکہ وہ روایت بھی مشہور ہے کہ ایک شخص جس کے بچے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت کی تھی اور اس کے باپ سے عذاب ہٹا لیا گیا تھا اس بسم اللہ کی وجہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبه نستعین وصلی اللہ علی محمد وعلیہ الطیبین الطاہرین. السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین اکرام, ہم آپ حضرات کے خدمت میں زیارت عاشورہ اور اس کے فضائل و ثواب بیان کرنا چاہتے ہیں. زیارت عاشورہ کی فضیلت بہت زیادہ ہے. ابن قولوے نے اپنی کتاب کامل الزیارات میں نقل کیا ہے کہ سیف بن عمیرہ اور صالح بن عقبہ نے علقمہ بن محمد حضرمی سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے نقل کیا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جو شخص دسویں محرم کو حضرت امام حسین علیہ السلام کی زیارت کرے, البتہ بعد میں امام باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم اس زیارت کو ہر روز پڑھ سکتے ہو تو پڑھو, لیکن چونکہ زیارت عاشورہ عاشور سے مخصوص ہے, لیکن پھر بھی امام علیہ السلام نے ہر روز پڑھنے کی تاکید کی ہے. جو شخص زیارت کرے امام حسین علیہ السلام کی اور آپ کی قبر کے پاس گریا کو نہ رہے تو خداوند عالم اس کو روز قیامت 20 لاکھ حج اور 20 لاکھ عمرہ اور 20 لاکھ جہاد کا ثواب عنایت فرمائے گا. راوی کہتا ہے کہ جو شخص کربلا سے دور دراز کے علاقوں میں رہتے ہیں اور وہ امام حسین علیہ السلام کی قبر پر نہیں پہنچ سکتے ہیں, وہ کیا کریں؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا وہ شخص اپنی چھت پر یا صحن میں آئے اور کربلا کا رخ کر کے حضرت امام حسین علیہ السلام کو سلام کریں اور کوشش کریں کہ حضرت کے قاتلوں پر لعنت کریں, پھر 2 رکعت نماز پڑھیں اور یہ کام ظہر سے پہلے انجام دیں. چاشت کے وقت امام حسین علیہ السلام پر خود بھی روئے اور اپنے اہل خانہ کو بھی رولائے اور ایک دوسرے کو امام حسین علیہ السلام کے مصائب پر تعزیت و تسلیت کہے تو میں خدا کی بارگاہ میں اس ثواب کا ضامن ہوں جو بیان کیا گیا ہے. ایک دوسری روایت میں حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا اے علقمہ, جب بھی تم زیارت کرنا چاہو تو 2 رکعت نماز پڑھو اور اس کے بعد امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں سلام پیش کرو, اور ایسا کرنے سے گویا تم نے وہ دعا کی ہے کہ جسے فرشتے زیارت کرتے وقت پڑھتے ہیں. خداوند عالم اس کے ثواب میں تمہیں 10 لاکھ نیکیوں کا ثواب عطا فرماتا ہے اور 10 لاکھ گناہوں کو مٹا دیتا ہے اور 10 کروڑ درجے بڑھا دیتا ہے, اور تمہارا شمار ان لوگوں میں سے ہوگا جو امام حسین علیہ السلام کے ساتھ کربلا کے میدان میں قربان ہوئے ہوں, اور تمہارا شمار قیامت کے دن شہداء میں کیا جائے گا. یہ ہے امام حسین علیہ السلام کی زیارت کی فضیلت. ہم آپ کے سامنے ایک مختصر سا واقعہ اور بیان کر دیں تاکہ زیارت عاشورہ کی مزید فضیلت واضح ہو جائے اور جو لوگ زیارت عاشورہ مسلسل پڑھتے ہیں ان کی عظمت واضح ہو جائے. نجف اشرف کے مجاوروں میں سے ایک شخص حاجی ملا حسین یزدی تھے جو بہت ہی متقی و پرہیزگار تھے. انہوں نے نقل کیا ہے کہ میرے ایک خاص متدین دوست نے بیان کیا کہ جو ہمیشہ اپنی آخرت کی اصلاح میں رہتے تھے, یعنی ان کا دوست بھی متقی و پرہیزگار تھا, وہ بیان کرتا ہے کہ میں ہمیشہ اپنی راتیں یزد کے ایک قبرستان میں گزارا کرتا تھا, یعنی عبادت الہی میں موت کو یاد رکھتے ہوئے قبرستان میں رات گزارتے تھے, عبادت کیا کرتے تھے. وہ کہتے ہیں کہ میرا ایک پڑوسی تھا کہ جو میرے ساتھ بچپن میں ایک معلم سے پڑھا تھا اور ایک ہی ساتھ زندگی گزارتے تھے, لیکن وہ متدین نہیں تھا. بعد میں اس نے اپنا ایک کام بھی ٹیکس وصول کرنے کا اپنا لیا تھا اور وہ جب اس دنیا سے رخصت ہوا تو اسی قبرستان میں دفن کیا گیا. وہ کہتے ہیں کہ ابھی 1 مہینہ بھی نہیں گزرا تھا کہ میں نے اس کو خواب میں دیکھا اور اس کو اچھے حالات میں دیکھا کہ وہ نعمتوں سے بہرہ مند ہے. میں نے اس سے سوال کیا کہ تمہارے اعمال تو ایسے نہیں تھے, تمہارے کارنامے تو ایسے نہیں تھے کہ تم اس طرح کی نعمتوں سے بہرہ مند ہو.
کیا ماجرا ہے؟ تو شخص نے کہا کہ تم نے صحیح کہا، میرے اعمال ایسے نہیں تھے کہ جن کی وجہ سے خداوند عالم مجھے نعمتوں سے نوازتا، بلکہ میں کل تک شدید عذاب میں مبتلا تھا، مجھ پر عذاب ہو رہا تھا، لیکن کل رات استاد اشرف کی زوجہ کا انتقال ہوا اور وہ یہیں دفن ہوئی، تقریباً 100 میٹر کے فاصلے سے اس نے بتایا۔ توجہ کیجئے گا، اس عورت کی دفن کی رات میں حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام 3 مرتبہ تشریف لائے، اللہ اکبر، 3 مرتبہ حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اس عورت سے ملنے کے لیے آئے، اور جب 30ویں مرتبہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو فرمایا اس قبرستان سے عذاب کو ہٹا لیا جائے، لہذا عذاب کو اٹھا لیا گیا اور اسی وقت سے میری حالت بہتر ہو گئی ہے، اللہ اکبر۔ کوئی یہ نہ کہے کہ کس طریقے سے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے عذاب کو اٹھا لینے کا حکم دیا، کیونکہ وہ روایت بھی مشہور ہے کہ ایک شخص جس کے بچے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تلاوت کی تھی اور اس کے باپ سے عذاب ہٹا لیا گیا تھا اس بسم اللہ کی وجہ سے جو اس کے بچے نے تلاوت کی تھی، تو جب بسم اللہ الرحمن الرحیم کی وجہ سے عذاب اٹھا لیا جا سکتا ہے تو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات بھی خدا کے صفات کا مظہر ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا مظہر ہے، دین خدا کو بچانے والے ہیں، دین رسول کو بچانے والے ہیں۔ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اگر حکم دے، البتہ ان حضرات کی مرضی بھی کبھی بھی رضا الہی کے خلاف نہیں ہوتی، خلاصے عذاب اٹھا لیا گیا۔ وہ شخص کہتے ہیں کہ میری آنکھ کھلی، یہاں تک تو یہ خواب تھا لیکن اس کے بعد سے حقیقت شروع ہوتی ہے۔ وہ اٹھے اور اس آہنگر نامی شخص کو تلاش کرنا شروع کیا، جیسے ہی وہ آہنگروں کے محلے میں پہنچے تو اشرف آہنگر کو تلاش کیا اور اس سے ملاقات کی۔ انہوں نے سب سے پہلے سوال کیا کہ کیا تم شادی شدہ ہو؟ اس نے کہا ہاں، لیکن کل میری بیوی کا انتقال ہو گیا ہے۔ تو آپ نے ان سے سوال کیا کہ کیا تمہاری بیوی زیارت امام حسین کے لیے گئی تھی؟ تو انہوں نے کہا نہیں۔ پھر سوال کیا کہ کیا تمہاری بیوی اپنے گھر میں مجلسیں منعقد کرتی تھی؟ اس نے کہا نہیں۔ پھر سوال کیا کہ کیا تمہاری بیوی اپنے گھر میں مصائب پڑھا کرتی تھی، مصائب امام حسین پڑھا کرتی تھی؟ اس نے کہا نہیں۔ لوہار نے مجھ سے پوچھا کہ آخر تم یہ سوال کیوں کر رہے ہو، وجہ کیا ہے؟ تو انہوں نے اپنا خواب بیان کیا تو اس آہنگر نے کہا میری بیوی زیارت عاشورا پڑھا کرتی تھی۔ اللہ، یہ ہے عظمت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی، زیارت عاشورا پڑھنے کی، اللہ۔ بس معلوم یہ ہوا کہ زیارت عاشورا پڑھنے والا شخص خود تو عذاب الہی سے محفوظ رہتا ہے، بلکہ جہاں وہ دفن ہو جائے اس قبرستان سے عذاب ہٹا لیا جاتا ہے، اللہ۔ یہ واقعہ احمد رشتی کے حوالے سے نقل کیا گیا ہے۔ بس معلوم یہ ہوا کہ زیارت عاشورا کی بہت فضائل ہیں، بہت درجات ہیں، اور خدا بند عالم خاص لطف و کرم کرتا ہے زیارت عاشورا پڑھنے والوں کے لیے۔ خدا بند عالم انشاءاللہ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اس زیارت کو پڑھیں اور اپنے آپ کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سے قریب کریں۔ اور ہم خلوص دل سے، دل کی گہرائیوں سے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے اصحاب اولاد پر سلام بھیجیں۔ السلام علیک یا ابا عبداللہ وعلی الارواح اللتی حلت بفنائک، سلام آپ پر میرے مولا و آقا اور ان ارواحوں پر جو آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی۔ وانا ختم رحلیک علیکم منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وقی اللیل والنہار، میرا سلام ہو اس وقت تک آپ پر جب تک میں باقی ہوں، جب تک یہ روز و شب باقی ہے۔ ولا جعل اللہ آخر رحد من زیارتکم، خدایا میری زیارت کو آخری زیارت قرار نہ دے۔ السلام علی الحسین وعلى علي بن الحسين.